Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursaleen. وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كانت الدنيا عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء رواه الترمذي رحمه الله تعالى حضرات گرامی قدر معزز سامعین کرام دنیا میں جتنی مصنوعات ہیں اور دنیا میں لوگوں کی بنائی ہوئی جتنی چیزیں موجود ہیں بلب ہو ٹیوب لائٹ ہو جائے نماز ہو حتیٰ کہ قرآن کریم کا جو کاغذ ہوتا ہے یا اسی طرح قرآن کریم کی طباعت کے لیے جو روشنائی استعمال کی جاتی ہے یا اسی طرح خانہ کعبہ کا غلاف مبارک ہے یہ ساری چیزیں غیر مسلم بھائیوں اور بہنوں کی بنائی ہوئی ہیں، ان کی مصنوعات ہیں. ان چیزوں پر جب غور کی نظر ڈالتے ہیں تو ہمارے بعض دانشور قسم کے لوگ، دانشور سمجھے جانے والے مسلمان کبھی افسوس ملتے ہیں، افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور اپنی زبان سے اور اپنے قلم سے بیان کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ گویا ہماری دنیا کی کامیابی اور ناکامی کا اصل سبب اور ذریعہ یہی دنیا کی مصنوعات ہے. لہذا ہم اس مناسبت سے آج آپ حضرات کے سامنے گفتگو کریں گے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. جنات اور انسانوں کو پیدا کرنے کا ہمارا مقصد محض اپنی عبادت اور اطاعت ہے. اگلی آیت میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. میں انسانوں اور جناتوں سے روزی کا خواہش مند نہیں ہوں، میری یہ چاہت نہیں ہے کہ وہ مجھے کھلائیں. اور پھر اگلی آیت میں فرمایا ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین. وہی روزی رسا ہے، روزی پہنچانے والی ذات وہی ہے، وہ توانا ہے، وہ ذات قوت و طاقت والی ہے، وہ ذات زور آور ہے. تو ان آیات میں اللہ نے یہ بتایا انسانوں اور جناتوں کی پیدائش کا مقصد
مقصد اللہ کی عبادت ہے، اللہ کی اطاعت ہے، اللہ کی بندگی ہے. اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 139 میں 139 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، تم سست نہ بنو، تم غمزدہ نہ رہو، اگر تم ایمان والے ہو تو تم ہی غالب رہو گے. کیا فرمایا؟ اگر تم ایمان والے ہو تو تم ہی غالب رہو گے. اور ترمذی شریف میں حدیث نمبر 2320 ہے، اور محدثین کے یہاں وہ صحیح اور اعلیٰ درجے کی حدیث شریف ہے. اس حدیث شریف میں یہ بتایا گیا کہ دنیا کی حیثیت اللہ کی نظر میں مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. اگر دنیا کی حیثیت اللہ کے یہاں مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو دنیا میں کسی نافرمان کو ایک گھونٹ پانی بھی میسر نہیں ہوتا. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو کانت الدنیا عند اللہ جناح بعوضہ ما سقا کافرا منها شربۃ ماء، اگر اللہ کے یہاں دنیا کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ دنیا سے کسی کافر کو، کسی نافرمان کو، کسی غیر مسلم کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ پلاتا. لیکن دنیا اللہ کے یہاں بے حیثیت ہے، اللہ کے یہاں ہمارا دین محبوب ہے، اللہ کے یہاں ہماری دینداری محبوب ہے. ایک حدیث شریف میں جو بیہقی وغیرہ میں موجود ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، دنیا تو تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے پیدا کیے گئے ہو. ہمیں دنیا میں سے جتنا حصہ اللہ نے مقرر کر دیا ہے اتنا مل کر رہے گا. ہمارا کام، ہمارا مقصد آخرت کی تیاری میں لگے رہنا ہے. اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں میں کو دنیا کی چیزوں کے بنانے سے محفوظ رکھا تاکہ ہم اصل مقصد زندگی میں لگے رہیں، اللہ کی عبادت اور اطاعت میں لگے رہیں. اللہ نے ہمیں پیسہ دیا ہے، ہمیں دولت دی ہے، ہمارے پاس پیسہ ہے تو ہم پیاز خریدتے ہیں، ہمارے پاس پیسہ ہے تو ہم ٹیوب لائٹ خریدتے ہیں، ہمارے پاس پیسہ ہے تو ہم قرآن کریم چھپواتے ہیں اور قرآن کریم پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، ہمارے پاس پیسہ ہے تو خانہ کعبہ کا مبارک غلاف ہم تیار کرواتے ہیں. تو اللہ نے تمام لوگوں کو ہمارا خادم بنا دیا ہے، تمام لوگوں کو ہمارا خادم بنا دیا ہے. اللہ کی نظر میں اگر دنیا کی واقعتاً کوئی حیثیت ہوتی تو ہم دنیاوی کاموں میں بھی سب سے آگے ہوتے، اور جہاز کوئی اور نہیں بناتا اللہ ہم سے بنواتا، ٹیوب لائٹ کوئی اور نہیں بناتا اللہ ہم سے بنواتا، اور یہ جائے نماز کوئی اور نہیں بناتا اللہ ہم سے بناتا. یعنی دنیا کی ساری مصنوعات بنانے کا شرف اللہ ہمیں بخشتا، لیکن ان مصنوعات کی کوئی حیثیت اللہ کے یہاں نہیں ہے. اللہ کے یہاں تو جو حیثیت ہے وہ دین کی اور دینداری کی ہے. اسلام نے غیروں کی مشابہت، غیروں کا طور اور طریقہ اختیار کرنے سے منع کیا ہے، لیکن اسلام نے غیروں سے معاملات کرنے سے منع نہیں کیا. غیروں سے خرید و فروخت کر
کرنے سے منع نہیں کیا, غیروں سے لین دین کرنے سے منع نہیں کیا, غیروں کے ساتھ حسن سلوک اور رواداری کی تعلیم دی, غیروں کو گفٹ اور ہدیہ پیش کر دینے سے منع نہیں کیا, یعنی معاملات کی حد تک اور لین دین کی حد تک اور حسن سلوک کی حد تک, رواداری کی حد تک, خاطر و مدارات کی حد تک شریعت نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ہم انسانیت کے تقاضے کے مطابق ان کے ساتھ بھی یہ سارا کام کر سکتے ہیں. لیکن اصل کام اور اصل مقصد اللہ کی اطاعت اور بندگی ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور چاروں خلفاء, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرات حسنین, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ اور جتنے بھی شروع زمانے کے بادشاہ گزرے ہیں, حکمران گزرے ہیں, ایسا نہیں کہ انہوں نے دنیا کے اعتبار سے خوب ترقی کیا ہو اور مصنوعات تیار کروائی ہو لیکن دین میں پیچھے رہے ہوں, ایسا نہیں ہے. وہ سب کے سب اعلیٰ درجے کے دیندار پہلے تھے, وہ سب کے سب اعلیٰ درجے کے ایمان والے پہلے تھے, وہ سب کے سب اعلیٰ درجے کے مسلمان پہلے تھے. لہذا ہماری شریعت کہتی ہے, ہمارا ایمان کہتا ہے, ہمارا اسلام کہتا ہے کہ اگر ہم ایمان کے اعتبار سے مضبوط ہیں اور ایمانی تقاضوں کو ہم پورا کر رہے ہیں تو اب اگر ان چیزوں کے رہتے ہوئے, دیندار بنے رہتے ہوئے اگر دنیا کی کوئی چیز بنا لیتے ہیں تو اچھی بات ہے, اور اگر بنانے سے چوک جاتے ہیں تو افسوس کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ وہ مقصد زندگی نہیں ہے. مقصد زندگی آخرت کی تیاری ہے, دینداری. چند واقعات میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جن سے یہ ثابت ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں سے معاملات کیے ہیں, لین دین کیے ہیں اور غیر مسلموں کی مصنوعات کا استعمال کیا ہے. حضرت امام ابو عبداللہ محمد بن عبداللہ الحاکم نیشاپوری رحمۃ اللہ علیہ, ان کی حدیث شریف کی کتاب ہے المستدرک علی الصحیحین, اس میں حدیث نمبر 4300 ہے. اس میں وہ لکھتے ہیں کہ خلیفۃ المسلمین حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جرے جرا نامی ایک یہودی سے چند دینار بطور قرض لیے تھے اور اس کے واپسی کے لیے دن اور تاریخ مقرر تھے, لیکن یہودی نے راستے میں روک کر چند دنوں پہلے ہی اپنے دینار کا تقاضا شروع کر دیا, مدت سے پہلے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, یہودی میرے پاس نہ تو دینار ہے اور نہ کوئی ایسی چیز ہے جس سے میں تمہارا قرض ادا کر سکوں. تو اس جرے جرا نامی یہودی نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں تو تمہارے پاس سے اس وقت تک نہیں ہٹوں گا جب تک کہ تم میرا قرض ادا نہ کر دو. تو پیارے آقا نے فرمایا کہ اگر ایسی بات ہے تو میں یہیں پر تمہارے ساتھ بیٹھ جاتا ہوں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر تشریف فرما رہے, ظہر کی نماز, عصر کی نماز, مغرب کی نماز, عشاء کی نماز اور اگلے دن فجر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں ادا فرمائی. یہ دیکھ کر صحابہ کا خون کھول رہا تھا اور صحابہ اس یہودی کو ڈرا رہے تھے, دھمکا رہے تھے کہ تمہاری یہ مجال ہمارے آقا کو تو پریشان کر رہا ہے, تمہاری یہ مجال ہمارے آقا کو تو پابند کیے ہوا ہے. جب صحابہ کا یہ رویہ دیکھا پیارے آقا نے, تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا, منعنی ربی ان اظلم
کرنا معاہدن وغیرہ. میرے پروردگار نے مجھے اس بات سے منع کیا ہے کہ میں کسی معاہد وغیرہ کو پر ظلم کروں جس سے ہمارا ایگریمنٹ ہو گیا ہے, جس سے ہمارا معاہدہ ہو گیا ہے, میں اس پر ظلم کروں یا کسی اور پر ظلم کروں. میرے رب نے مجھے منع کیا ہے. لہذا آپ لوگ اس طرح کی حرکت یہودی کے ساتھ نہ کریں. جب دن اچھی طرح روشن ہو گیا تو اس یہودی نے فوراً کلمہ شہادت پڑھ لیا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت اور بندگی کے لائق نہیں ہے, اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا, اب وہ صحابی بن گئے ہیں ایمان لانے کے بعد, اب ادب احترام کے ساتھ نام لیا جائے گا. اس کے بعد انہوں نے فرمایا کہ یہ میرا آدھا مال ہے, میں اللہ کی راہ میں اسے صدقہ کرتا ہوں. اور اس کے بعد پھر معذرت کے ساتھ انہوں نے فرمایا کہ اس وقت جو میں نے آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا وہ اس وجہ سے کیا کہ میں ان اوصاف کو آپ کے اندر دیکھنا چاہتا تھا جن اوصاف کا تذکرہ ہماری تورات میں موجود ہے. تورات میں لکھا ہوا ہے کہ جو نبی آئیں گے ان کا نام نامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا, ان کے والد ماجد کا نام عبداللہ ہوگا, وہ مکہ مکرمہ میں پیدا ہوں گے, وہ مدینہ شریف کی طرف ہجرت کریں گے, ان کی حکومت اور مملکت کا دائرہ ملک شام اور اس کے اطراف تک وسیع ہوگا, وہ بد زبان نہیں ہوں گے, وہ دل کے سخت نہیں ہوں گے, وہ بازاروں میں شور مچانے والے نہیں ہوں گے, اور وہ بے حیائی کا لباس نہیں پہنیں گے, اور وہ ایسی گفتگو نہیں کریں گے جو غیر مہذب ہو اور ناشائستہ ہو. لہذا میں نے یہ ساری صفات, یہ ساری خوبیاں آپ کے اندر دیکھ لی ہیں. پھر انہوں نے کلمہ پڑھا, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت و بندگی کے لائق نہیں, اور اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اور پھر انہوں نے فرمایا کہ یہ سارا مال آپ کی خدمت میں پیش ہے, اللہ کے حکم کے مطابق آپ جس طرح مناسب سمجھے اسے استعمال کریں. تو دیکھیے یہودی سے لین دین کا معاملہ ہوا, اور آپ نے اپنے اچھے اخلاق کا برتاؤ فرمایا تو اس یہودی کو کلمہ نصیب ہو گیا اور وہ مسلمان بن گیا, وہ صحابہ کی جماعت میں شامل ہو گئے. تو غیروں سے معاملات کرنے کی جو ہمیں اجازت ملی ہے وہ اسی وجہ سے ملی ہے تاکہ ہمارے اچھے معاملات, اچھے اخلاق, اچھے کردار سے وہ متاثر ہو کر اسلام کا کلمہ پڑھنے والے بن جائیں. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہندوستان میں اسلام داخل نہیں ہوا تھا, اور اس زمانے میں یہاں مشرکانہ اقتدار قائم تھا, لیکن اس کے باوجود آپ بخاری شریف کی حدیث نمبر 5692 5692 پڑھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہندوستانی عود موجود تھا. کیا تھا؟ ہندوستانی عود. ہندوستان میں حکومت کس کی تھی؟ غیر مسلموں کی تھی, اور آپ کے پاس ہندوستانی عود موجود تھا. حضرت ام قیس بنت محصن رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, علیکم بہذا العود الہندی, تمہارے لیے لازم اور ضروری ہے کہ تم اس ہندوستانی عود کو اختیار کرو, استعمال کرو. اور اس کے بعد فرمایا, فَإِنَّ فِيهِ سَبْعَةَ أَشْفِيَاءَ, اس ہندوستانی عود میں 7 بیماریوں سے شفا ہے. کتنی بیماریوں سے؟ 7 بیماریوں سے, یعنی 7 بیماریوں میں ہندوستانی عود مفید ہے. اس زمانے میں 2 بیماریاں پائی جاتی تھیں, تو اس لیے اسی حدیث شریف میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 بیماریوں کا تذکرہ فرمایا, اور بقیہ 5 بیماریوں کا تذکرہ آئندہ آنے والے طبیبوں اور حکیموں کے سپرد کر دیا کہ جب وہ بیماریاں پائی جائیں گی تو خود حکما اور اطباء اور ڈاکٹر وغیرہ ریسرچ کر دیں گے. 2 بیماریاں بیان فرمائی. عذرا اس بیماری کو کہتے ہیں جو حلق کے اندر پیدا ہوتی ہے, اور عام طور پر وہ بیماری بچوں کو ہوتی ہے, اور بعض محدثین
کان اور حلق کے درمیان، اور بعض نے لکھا ناک اور حلق کے درمیان سوجن آ جاتی ہے اور وہ بہت تکلیف ہوتی ہے، تو اس بیماری میں عود کو پیس کر اس کا پاؤڈر بنا کر اس کو زیتون کے تیل میں ملا کر اسے ناک میں ڈسایا جاتا ہے، یہ پیارے آقا نے فرمایا۔ اور ایک بیماری ذات الجب کا تذکرہ کیا ہے جس کو ہم لوگ نمونیا بولتے ہیں، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نمونیا میں ذات الجب میں عود کو حلق میں ڈسایا جاتا ہے۔ محدثین کرام نے لکھا کہ عود کے پاؤڈر کو شہد یا پانی وغیرہ میں ملا کر اسے حلق میں ڈالا جاتا ہے۔ تو ان دو بیماریوں میں ہندوستانی عود میں شفا کا تذکرہ بخاری شریف کی حدیث شریف میں موجود ہے۔ ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکوں کی بنائی ہوئی چیز کو استعمال کرنے کی تعلیم دی، اور آپ کے پاس ہندوستانی عود موجود بھی تھا۔ بخاری شریف میں حدیث نمبر 363 ہے، 363، اس میں ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے شامی جبہ استعمال فرمایا۔ کون سا جبہ؟ شامی جبہ۔ اور ترمذی شریف میں حدیث نمبر 1768 ہے، 1768، اس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا رومی جبہ استعمال کرنا ثابت ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس زمانے میں روم میں عیسائیوں کی، کرسچنوں کی حکومت تھی، اور ملک شام روم کا ایک حصہ تھا، وہ جبہ شام میں تیار ہوا تھا، لہذا شامی جبہ اس کو کہا جاتا تھا، اور شام روم کا حصہ تھا لہذا اسے رومی جبہ بھی کہا جاتا تھا۔ فرض کیجئے تلنگانہ میں کوئی چیز تیار ہو، تو اس چیز کو تلنگانہ کا پروڈکٹ بھی کہہ سکتے ہیں اور اس کو ہندوستان کا پروڈکٹ بھی کہہ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں نا، ہاں، کہ وہ ہندوستانی ہے، وہ تلنگانہ کا ہے۔ تو ویسے ہی وہ جبہ جبہ شامی بھی کہلاتا ہے اور جبہ رومی بھی کہلاتا ہے، کیونکہ روم اصل سلطنت تھی اور شام اس کا ایک حصہ تھا۔ اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کرسچنوں کا بنایا ہوا جبہ استعمال فرمایا، معلوم یہ ہوا کہ غیر مسلموں کی بنائی ہوئی چیز ہمارے پیارے آقا استعمال فرما رہے ہیں۔ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، ان کی ولادت 12 ہجری میں ہوئی اور ان کا انتقال 112 ہجری میں ہوا۔ بہت بڑے محدث تھے، بہت بڑے فقیہ تھے اور جلیل القدر تابعی تھے۔ ان سے پوچھا گیا مجوسی کے بنے ہوئے کپڑے کو پہن کر نماز پڑھنا صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ بالکل صحیح ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ تو دیکھیے، مجوسی آگ کو پوجا کرنے والا ہے، وہ مشرک ہے، وہ ایمان والا نہیں ہے، اور وہ کپڑا تیار کر رہا ہے، اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ جو جلیل القدر تابعی ہیں، جو محدث ہیں، جو فقیہ ہیں، جنہوں نے بے شمار صحابہ کو دیکھا ہے، وہ فرما رہے ہیں کہ اس کپڑے میں نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ مجوسی جو غیر مسلم ہے اس کا کپڑا پہننا بھی جائز اور اس کپڑے میں نماز پڑھنا بھی جائز۔ تو سب کا خلاصہ یہ نکلا کہ اسلام میں غیروں کی مصنوعات کو استعمال کرنے کی اجازت دی گئی ہے، اور خود پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کی مصنوعات کو استعمال فرمایا ہے، اور غیروں کی بعض مصنوعات کو استعمال کرنے کی ترغیب بھی دی ہے، تعلیم بھی دی ہے۔ لہذا ہم یہی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت اور بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، وہی ہمارا اصل مقصد زندگی ہے، ہمیں آخرت کی تیاری کے لیے پیدا کیا ہے، لہذا ہم اپنے اصل مقصد زندگی میں لگے رہیں، ایمانی اعتبار سے اور اچھے اعمال کے اعتبار سے مضبوط ہو جائیں، پھر اگر موقع ملے
تو آپ بڑی سے بڑی چیز دنیا کی بنائیں, آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا اور آپ کو کی قدر کی جائے گی اور آپ کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ دین سے پوری طرح غافل ہو جائیں اور دنیا میں لگ جائیں اور دنیا کی بڑی بڑی چیز بنائیں اور پھر علماء کرام آپ کی تعریف کے پل باندھنے لگے, ایسا نہیں ہوگا. ہم کسی بھی چیز کو, علماء کرام کسی بھی چیز کو شریعت کی نگاہ اور نظر سے دیکھتے ہیں, قرآن و سنت کی نظر سے دیکھتے ہیں. اگر قرآن و سنت کسی چیز کی اجازت دیتا ہے تو علماء بھی اس کی اجازت دیتے ہیں. قرآن و سنت اگر کسی چیز کو اہم بتاتا ہے تو علماء بھی اس چیز کو اہم بتاتے ہیں, اور قرآن و سنت اگر کسی چیز کو روک کسی چیز سے منع کرتا ہے روکتا ہے تو علماء بھی اس چیز سے منع کرتے ہیں اور روکتے ہیں. علماء کرام اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتے, کچھ بھی نہیں کرتے, یہ قرآن و سنت کے ترجمان ہیں. لہذا ہمیشہ شریعت کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے اور آخرت کی تیاری میں لگنا چاہیے. اللہ رب العزت ہم سب لوگوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان